اور کتاب الشفا سے مناسب رشتے کے حصول کا عمل ہے۔ والدین میں سے والد یا والدہ نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا لطیفوں کا ورد مسلسل 1 ماہ تک کریں، انشاءاللہ بہت جلد رشتے کے حوالے سے اسباب پیدا ہو جائیں گے۔ شرط یہ اول و آخر 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آتا ہو وہ پڑھیں۔